बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। ले जी, नया महाज है और मैदान भी नया है, तो सब बंदी भी नए तरीके से करनी है और अरेंजमेंट भी नए तरीके से करनी है। यानी जितने सिपा सालार है आपके पास, जितने फौजी कमांडर आपके पास हैं, उन सब की अरेंजमेंट उसी मुनासबत से होनी चाहिए। इमरान खान साहब ने जी बैरिस्टर अली ज़फ़र को अगला चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नामजद कर दिया है। बैरिस्टर अली ज़फ़र को इनकी खूबियाँ क्या हैं वो तो मैं खैर आपको बताऊंगा। इस मौके की मुनासबत से नहायत ही उम्दा और ज़बरदस्त फैसला। और उमर अयूब जनरल सेक्रेटरी बरकरार रहेंगे जी। 3 मार्च को बेसिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान किया इंट्रा पार्टी इलेक्शन होंगे, उससे पहले कागजात नामजदगी जमा, एतराज़, ये वाले सारे प्रोसेस होते रहेंगे जी। और बताना ये है कि एक एग्रेसिव क़यादत रिक्वायर्ड थी। बैरिस्टर गौहर ने खुद इस बात का ऐलान किया इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद। मतलब अब हुकूमती मामलात हैं और चीज़ें पहले जैसी नहीं है। और बैरिस्टर ज़फ़र को पॉलिटिकल ग्रिप भी बहुत ज़्यादा है और उनका अपना वकला का ग्रुप भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। और एक स्पूकी आवाज़ चाहिए जो आंखों में आंखें डाल के सुप्रीम कोर्ट के आगे भी बात कर सके, आंखों में आंखें डालकर असम्बली के फ्लोर के ऊपर भी बात कर सके, और इसके अलावा पार्टी को अरेंज करने में और मज़ीद मजबूत करने में उनकी से है एक, ये मैं आपको बता दूँ। तो वो है और बाकायदा ऐलान किया गया है। बैरिस्टर गौहर साहब आपको पता थोड़े होम्योपैथिक हैं, मगर लेकिन उस वक्त उनका होम्योपैथी को ना वो वक्त की ज़रूरत थी ना, मगर अब वक्त बदल गया और अब इस वक्त पार्टी को बैरिस्टर अली ज़फ़र जैसे चेयरमैन की ज़रूरत है। और उनकी कई तरजीहात भी ऐसी हैं और ये तब तक है जब तक इमरान खान साहब कैद से बाहर नहीं आ जाते, और तब तक तो बैरिस्टर अली ज़फ़र को उन्होंने नामज़द कर दिया। तो 3 मार्च को चारों सूबों वफाक गिलगित बल्तिस्तान में एक साथ इलेक्शन होगा और वफाक में भी होगा। लेकिन हाँ, ऐसे में अकबर बाबर को छेड़ दिया गया और उनको एक्टिव किया गया। मैंने बोला एक्टिव हुए नहीं, एक्टिव कर दिया गया जी। और उन्हें ये टास्क मिला कि आपने इस इंट्रा पार्टी इलेक्शन को इलेक्शन कमीशन में चैलेंज करना है, और उन्होंने ऐलान कर दिया कि जी मैं इलेक्शन कमीशन में इस इंट्रा पार्टी इलेक्शन को चैलेंज करने जा रहा हूँ। पहले उनको यही तकलीफ थी, तो उनका बेसिकली मोटिव यही है कि उलझा के रखना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। लेकिन अब नहीं, अब वक्त गुजर गया। अब करताओं धरताओं को बहुत कुछ पता भी चल चुका कि कौन सी चीज़ कहाँ दुरुस्त थी और कहाँ हम गलत थे, कहाँ वो दुरुस्त है। तो बहुत सी चीज़ों का पता चल गया। हाँ, ऐसे में बैरिस्टर अली ज़फ़र ने एक ऐलान किया है मीडिया से गुफ्तगू करते हुए। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में ना इंतखाबात की धांधली की तहकीकात नहीं हुई है, ठीक है। और जब तक पाकिस्तान में इंतखाबात की धांधली की तहकीकात होंगी, हम मना करेंगे IMF को और कि पाकिस्तान को कर्ज की किस्त जारी ना करें। मेरा ख्याल ये थोड़ी जल्दी उन्होंने कर दी। इसका नुकसान अल्टीमेटली पाकिस्तान को होगा और ये एंटी PTI इस्तेमाल होगी ये बात, ठीक है जी। यही नहीं, उन्होंने कहा कि जी इमरान खान की जानिब से ख़त भी लिखा जाएगा आलमी ताकतों को कि मुल्क में जमहूरियत ही नहीं है, बैनुल-अक़वामी इदारों को काम नहीं करना चाहिए जब तक ये सारा मामला। मेरा ख्याल है ये पुअर स्टेप होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। ये थोड़ी जल्दी कर दी, ये कहते हुए भी, और करना नहीं भी था तो कहना भी नहीं चाहिए था। तो ये इतनी अच्छा इंप्रेशन नहीं आएगा, मुझे ऐसा लगता है कि मेरा तज़किया ये है कि ये नहीं कहना चाहिए था बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब को। पहले हाँ, जिनको जो कहना चाहिए था वो कहाँ कह रहे हैं वो भी सुन लें। सेनेटर आसिफ करमानी, आपका नाम तो सुना होगा जी, बहुत इंपॉर्टेंट, नवाज शरीफ साहब के बहुत ज़्यादा करीब, हमेशा इलेक्शन की प्लेसमेंट के लिए और मैनेजमेंट के लिए वो होते हैं। मैंने हमेशा उनके साथ जब बात भी की तो पता चलता है कि जहाँ इलेक्शन हो से 1.5 महीने पहले उस इलाके के अंदर पहुँचा दिया जाता है, चाहे कश्मीर के हो चाहे गिलगित बल्तिस्तान के हो। तो ऐसा ही हुआ। नून लीग की टिकट से वो सेनेटर हैं और मार्च तक तो कम से कम सेनेटर हैं। तो मार्च में उनकी खिदमत मुद्दत ख़त्म हो जाएगी। तहक़ीक़ खेज़ इंटरव्यू दिया जी। अब इनको चुप कराओ ना यार। आप कमिश्नर रावलपिंडी को गायब करके क्या करेंगे, ठीक है। आप इन लोगों को चुप कराएं, ये भी पागल है सारे, इनका भी ज़हनी तवाज़ुन ख़राब है। क्या कहने सुन लें जी। उन्हें अपने इंटरव्यू में नून लीग का पूरा चेहरा और इख्तलाफात खोल कर रख दिए आसिफ करमानी साहब ने। वो कहते हैं कि उन्होंने बताया कि किस किस तरह शहबाज शरीफ साहब ने क्या क्या किया और यहाँ तक शहबाज शरीफ साहब क्या क्या करके पहुँचे, ये वो बताते हुए नज़र आ रहे हैं। और कैसे किस वक्त शहबाज शरीफ के इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामला दुरुस्त हुए और इस्टेब्लिशमेंट के साथ किस तरीके से नेट सरनी के बाद ये सारा काम चला गया। नवाज शरीफ साहब को हमेशा ये कहा जाता है कि उनके मामला कुछ और हैं, तो लेकिन नवाज शरीफ साहब हमेशा शहबाज शरीफ साहब को ये कहते थे कि अगर आपने किसी को मिलना है तो दिन की रोशनी में मिलें,
رات کو کیوں ملتے ہیں؟ یہ وہی بات جو جنرل ضیاء الحق صاحب کے زیادہ اعجاز الحق کہتے تھے نا کہ وہ رات کے اندھیرے میں گاڑی کی ڈگی میں بیٹھ کے جی ملک احمد خان کی شہباز شریف صاحب جی ایچ کیو میں ملتے تھے یا جنرل باجوہ صاحب سے ملاقات کرتے تھے، تو ادھر نواز شریف صاحب ہمیشہ منع کرتے تھے کہ آپ نے رات کے اندھیرے میں نہیں دن کی روشنی میں ملیں. اور ساری جماعت کے لیے جو سینیٹر آصف کرمانی صاحب کہتے ہیں کہ سوچنے کا لمحہ ہے کہ بھاری مینڈیٹ حاصل کرنے والا نواز شریف یا نون لیگ اب کہاں ہے. انہوں نے کہ یہ پوری جماعت کے لیے سوچنے کا لمحہ ہے. شہباز شریف اور چودھری نثار کی جو فوج سے ملاقاتیں ہوتی تھیں اس ملاقاتوں کا وہ کہتے ہیں نواز شریف تک کو علم نہیں ہوتا تھا، یعنی باروں بار، یعنی پہلے ہاؤس ان آرڈر کرنا چاہیے نا، انہوں نے کہا باروں بار یہ ساری چیزیں تھیں، بہت ملاقاتوں کا علم نہیں ہوتا تھا. اور نون لیگ میں ایک ایسا گروپ ہے اس وقت، اب ذرا نام چیک کریں کیسے لیا انہوں نے کہا نون لیگ میں ایک ایسا گروپ ہے جو کہ نہیں چاہتا کہ نواز شریف پرائم منسٹر ہو، ہے ایسا گروپ. تو ان سے پوچھا کہ بھائی وہ گروپ کون سا ہے؟ انہوں نے کہا یہ وہی گروپ ہے جو جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دیتے وقت لندن کے اندر موجود تھا. انہوں نے کہا بھائی وہاں تو اس وقت تو شہباز شریف تھے، اس وقت تو خواجہ آصف تھے، اور اس وقت تو اسحاق ڈار تھے. انہوں نے کہا جی ہاں یہی وہ لوگ ہیں جو نواز شریف کو بے بس کر دیتے ہیں. ساری بڑے انکشاف، ہاں کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. آصف کرمانی میں کہہ رہا ہوں کہ کوٹ کا بٹن ہے نواز شریف صاحب کے، میں دل کا بٹن تو نہیں کہتا، کوٹ کا بٹن ہے. مطلب ان کا ہاتھ کرنے والے ان کے گھر کے لوگ ہیں. یہ لوگ کہہ رہے ہیں ہم سے فلانے نے ہاتھ کیا ہے، ووٹ کو عزت دو، پہلے گھر میں تو ایک دوسرے کو عزت دو. یہ والی پرابلم چل رہی ہے. یعنی ان کا نواز شریف صاحب کا اپنا سگا بھائی ہی ان کے ساتھ نہیں، ان کا اپنا سگا بھائی ہی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چل رہا ہے. تو بہت سی چیزیں خیر اعتماد میں بھی ہوں گی، لیکن شریف فیملی کو میرا خیال ہے سب سے پہلے منجی کے نیچے ڈانگ پھیرنے کی ضرورت ہے. ان کو اپنا گھر درست کرنے کی ضرورت ہے. آصف کرمانی جو ایک فیملی ممبر سے کم نہیں ہے، وہ ان کا یہ ماننا ہے، ان کا یہ کہنا ہے. بہرحال کیا تھا. ایک اور خبر بشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے کہ آج ان کے وکلا شکلا پی ٹی آئی کے ملے ہیں ان سے جی، جس میں نئی میدر پنجوتا صاحب کہتے ہیں کہ بشرا بی بی کا پہلے دن ملاقاتی روزہ تھا، ان کو کھانا اس قسم کا دیا گیا جس کے بعد ان کی زبان کا ذائقہ تک ختم ہو گیا، پیٹ اپسٹ ہو گیا، کھانوں کا ذائقہ آج تک بھی نہیں آ رہا، تو شدید ان کی زندگی کو خطرات ہے. اس کے علاوہ ترجمان سے جو ملاقات ہوئی ہے بشرا بی بی کی، تو آج ان کا بھی یہی تھا. انہوں نے کہا بی پی کی جو مشین چیک کرتے ہیں وہ بھی مشین بھی خراب دی گئی ہے، ان کی زندگی کو شدید خطرات لاحق ہیں، دوائیاں دی نہیں جا رہی، اسپیشلسٹ ڈاکٹر سے ملایا نہیں جاتا، ایک عام چھوٹے موٹے ڈاکٹر سے ان کو بتایا جاتا ہے. تو ماحول بنا رہے ہیں جی پاکستان تحریک انصافی. میں آپ کو بتا دوں اسٹینڈ لے لیں گے، کیونکہ آج سپرنٹ جیل نے کہا کہ ہم ان کو اڈیالہ جیل منتقل نہیں کریں گے. ہمارے پاس سیکیورٹی بھی نہیں ہے، ہمارے پاس جگہ بھی نہیں ہے، اور ہمارے پاس بہت کچھ ایسا ہے جس کی بنا پر بشرا بی بی کو نہیں رکھا جا سکتا. تو اب ہاں اگر اسلام آباد ہائی کورٹ ہمیں کام دے تو ہم بشرا بی بی صاحبہ کو رکھ لیتے ہیں. تو سر اس طریقے سے چل رہی ہے. ادھر عمر ایوب صاحب پارٹی کے جنرل سیکرٹری ایک کے بعد دوسری اجازت لے کے بھی سپرنٹ جیل کے پاس پہنچے. انہوں نے احکامات کے بعد ان کی ملاقات عمران خان صاحب سے نہیں کرانے دی. ہاں ملنا ضروری ہے، ظاہری بات ہے، مملکت کے معاملات چلانے ہیں، اور نامزد وزیر اعظم بھی یہی ہیں، چیزیں پوزیشن پارٹی کی کیسے لے کے چل رہی ہیں. اور اس وقت ایز اے جنرل سیکرٹری بہت سے احکامات ہیں، کیونکہ اس سے پہلے عمر ایوب صاحب ڈائریکٹ احکامات نہیں لے رہے تھے، وایا کسی نہ کسی وکیل کے تھرو رہتے، خود بھی انڈر گراؤنڈ تھے. اب انہیں فاسدی ضمانت لے لیے تو اب خود بھی ان کا ملاقات کرنا بڑا ضروری ہے. تو سپرنٹینڈنٹ نے ملنے نہیں دیا، اور وہ کہتے ہیں سپرنٹینڈنٹ کہتا ہے بوٹ کی نوک پر لکھتا ہوں میں عدالت کے آرڈر کو. اوکے ویری گڈ. تو میں کچھ بھی نہیں کہتا اس پہ. میرا خیال ہے کہ مطلب قومی اسمبلی کے اجلاس سے پہلے نا اجلاس تک ملاقات عمران خان صاحب کی نہیں کرائی جائے گی، تاکہ کوئی اسٹریٹجی نہ بنا کے دی جائے سکے یا کچھ ایسا ہو. تو بہرحال یہاں یہ پوزیشن چل رہی ہے. ایسے میں آپ کو یاد ہے کچھ روز پہلے جسٹس شاہد جمیل صاحب لاہور ہائی کورٹ سے جنہوں نے استعفیٰ دیا تھا، اور کہا جا رہا تھا جی چیف جسٹس سے ان کے اختلافات ہیں. انہوں نے کہا نہیں جی ایسا کچھ بھی نہیں ہے. انہوں نے وکلا سے خطاب کیا، وکلا بھی پاکستان تحریک انصاف کے قریب، ٹھیک ہے جی، ان سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ لوگوں کو ڈر ہوتا ہے کہ نوکری چلی جائے گی، اس ڈر سے نکل آؤ. اور جو میں نے استعفیٰ دیا اس نظام کے خلاف بغاوت تھا، نظام کے خلاف بغاوت تھا. ڈیفینیٹلی بڑی اسٹیٹمنٹ ہے، وہ آنے والے دنوں میں بتا بھی دیں گے. بہرحال دبے الفاظ میں انہوں نے سب کچھ بتا دیا ہے. اور پی ٹی آئی کے وکلا کے ساتھ بیٹھے تھے. اور تشویشناک بات یہ ہے کہ کون ہے جو ججز کو اتنا پریشرائز کر دیتا ہے کہ وہ استعفیٰ دینے پہ مجبور ہو جاتے ہیں؟ سوال تو ہے نا، جسٹس اعجاز الحسن کو کیا ہوا، مظہر علی اکبر نقوی کو کیا ہوا تھا، اور جسٹس شاہد جمیل کو کیا ہوا تھا؟ کون لوگ ہیں؟ اس پہ تشویش ہے. یہ تشویشناک بات ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.